औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। सामीन, आज की इस नई वीडियो में हम रजबुल मुरज्जब के महीने के हवाले से एक खुसूसी वीडियो हज़रत अली की वलादत का वाक़या आपसे शेयर करेंगे, क्योंकि आपकी वलादत बसादत भी इसी मुक़द्दस महीने में हुई। और इसके अलावा आपकी वलादत के हवाले से शिया और सुन्नी उलमाए किराम के व्यूज़ भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सामीन, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद, आपके चचाजाद भाई हज़रत अली अलैहिस्सलाम की वलादत खाना-ए काबा में हुई। आइए चलते हैं आपकी वलादत के वाक़े की तरफ। अमीरुल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने 13 रजबुल मुरज्जब 30 साल बाद अज़ आमुल फ़ील शहर मक्का और काबा मुक़द्दसा में वलादत पाई। अरब मुअर्रिख़ीन ने लिखा है कि जब अमीरुल मोमिनीन की वालिदा माजिदा हज़रत फ़ातिमा बिनते असद को महसूस हुआ कि आपके फ़र्जंद की पैदाइश की घड़ी आन पहुंची है, तो खाना काबा के पास पहुंची और बारगाह इलाही में मनाजात और राज़ो न्याज में मसरूफ़ हुई और अर्ज़ किया कि परवरदिगार आलम, मैं तुझ पर और तेरे भेजे हुए तमाम अंबियाए किराम और कुतुब पर ईमान रखती हूँ, और इस घर की तामीर के मतवल्ली अपने जद्दे अमजद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कलाम की तस्दीक करती हूँ। बारे परवरदिगार, उसी ज़ात के सदक़े जिसने ये घर तामीर किया और इस नौ मौलूद के सदक़े जो इस वक्त मेरे पास अमानत है, इसकी वलादत को मेरे लिए आसान फरमा। बीबी की दुआ ख़त्म ही हुई थी कि अचानक दीवार काबा में शगाफ पड़ गया और फ़ातिमा बिनते असद उसी शगाफ के रास्ते खाना काबा में दाखिल हुई और हाज़रीन और नाज़रीन और ज़ायरीन की आँखों से ओझल हुई, जबकि दीवार काबा की तरह बहम पैवस्त हो गई। यानी दीवार काबा पहले की तरह बहम पैवस्त हो गई, यानी मिल गई आपस में। मस्जिदुल हराम में मौजूद लोग खौफज़दा हो गए थे और उन्होंने दर काबा का ताला खोलने की लाख कोशिशें की, मगर दरवाज़ा नहीं खुला और बिलाखिर जान गए कि इस वाक़े में कोई अहम राज है और इस माजरा का तल्लक मशीयत इलाही से है। सामीन, दीवार का जो नुक्ता अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली की वालिदा के लिए शगाफ्ता हुआ, यानी टूटा था, खुल गया था, उसका नाम मस्तजार है और रुकन यमानी के साथ जुड़ा हुआ है। इस वक्त से यानी उस वक्त से अब तक 1450 बरस गुजर चुके हैं और इस तवील मुद्दत में खाना काबा की बारहा तामीर नो हुई, हत्ता कि इसके पत्थर तक तब्दील किए गए, मगर हर बार तामीर या तामीर नो और पत्थरों की तब्दीली के बाद भी खाना काबा अपनी मुस्कुराहट नहीं भूलता और दीवार में फिर भी वही शगाफ ज़ाहिर हो जाता है। ये था हज़रत अली की वलादत का वाक़या कि हज़रत अली की जब वलादत हुई तो उस वक्त खाना काबा की दीवार में शगाफ पड़ा और वह शगाफ 1450 साल गुजर जाने के बाद भी आज तक उसी तरह है। इस हवाले से हम शिया और सुन्नी उलमाए किराम के तासरात भी आपके साथ शेयर करेंगे। अक्सर माखज़ और मनाबे में यानी अहले तशी की अगर बात की जाए, मिन जुमला तमाम अमामिया मकातब फ़िक्र बशमूल शिया असना अशरा के तमाम फ़िरके, इस्माइली के तमाम फ़िरके, ज़ैदिया के तमाम ग्रोह और अलविया वगैरह, नीज़ इनके अलावा गल्लात और नसीरी जैसे गैर मुस्लिम ग्रोहों का नज़रिया है कि तमाम मकातब फ़िक्र के पहले इमाम हज़रत अली बिन अबी तालिब ही वो पहले और अकलौते फ़र्द हैं
جو مکہ میں موجود مسجد الحرام میں واقع خانہ کعبہ جو عالم اسلام کا قبلہ بھی ہے اور وہاں حج و عمرہ بھی کیا جاتا ہے، اس کے اندر آپ کی پیدائش ہوئی۔ یہ سب مکاتب فکر ان کو مولود کعبہ بھی کہتے ہیں۔ ان بہت سے منابع میں ہے کہ خانہ کعبہ کی دیوار خود بخود شق ہوئی اور حضرت علی کی والدہ ماجدہ حضرت فاطمہ بنت اسد جو حاملہ تھیں کعبہ کے اندر داخل ہو گئیں اور 3 دن اندر رہیں۔ جب وہ خود باہر آئیں تو کعبہ کے بطن میں پیدا ہونے والے بچے حضرت علی بن ابی طالب کو اپنی گود مبارک میں اٹھائے ہوئے تھی۔ جہاں سے دیوار شق ہوئی، جس طرح ہم نے پہلے بھی ذکر کیا، اس جگہ کو رکن یمانی کہا جاتا ہے۔ خانہ کعبہ کی دیوار میں یہ مقدس دراڑ صدیوں سے بری نہیں جا سکتی۔ دنیا کی کوئی دھات یا مواد اس میں قائم نہیں رہتا۔ یہ دراڑ حضرت علی بن ابی طالب کی پیدائش کے لیے خانہ کعبہ میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے پڑی تھی۔ سامعین، جو شخص بھی خانہ کعبہ کے پاس جا کر رکن یمانی کو دیکھے، اس پر حقیقت عیاں ہو جاتی ہے کہ صدیوں سے بار بار اس جگہ کی ترمیم کے باوجود اس جگہ پر دیوار بالکل بقایا دیوار سے یکسر مختلف اور ناموزوں ہے۔ ان ماخذ سے اختلاف کرتے ہوئے چند ایک روایات کا دعویٰ ہے کہ کعبہ بتوں بھرا ہوا تھا اور حضرت علی کی والدہ فاطمہ بنت اسد نے کعبہ کے پاس علی کو جنم دیا، پھر دروازے کے ذریعے اندر گئیں اور 3 دن اندر رہیں۔ روایات کے مطابق اپنے کزن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے تک حضرت علی نے آنکھیں نہیں کھولیں۔ جب حضرت تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی گود میں بچے کو لے لیا اور اپنی زبان مبارک بچے کے منہ میں ڈال دی۔ اس طرح جملہ علوم کو منتقل کر دیا۔ جب حضرت علی نے زبان مبارک کو چوسنا شروع کر دیا تو آنکھیں کھول کر سب سے پہلے جس شخصیت کا دیدار کیا وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فاطمہ بنت اسد سے پوچھا کہ آپ نے اس بچے کا نام رکھا ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا، جب وہ اندر تھیں تو انہیں ایک نام بتایا گیا، یعنی بچے کی پیدائش میں سہولت اور ہماری دیکھ بھال کے لیے آسمان سے آنے والی مخلوق نے ایک شاندار آواز میں اس کا نام علی رکھا، جس کے معنی ہے برتر۔ اور اگر سنی حضرات کا اس حوالے سے فیوز کا ذکر کیا جائے تو کچھ سنیوں کے نزدیک خانہ کعبہ میں صرف حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش ہوئی، اور بعض نے خلیفہ رابعہ امیر المومنین حضرت علی المرتضیٰ علیہ السلام کے بارے میں ذکر کیا ہے کہ ان کی پیدائش بھی بیت اللہ کے اندر ہوئی تھی۔ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے المستدرک میں ایک روایت ذکر کی ہے جس میں راوی حدیث مصعب بن عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیت اللہ کے اندر پیدا ہونے کا ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ وَلَمْ يُولَدْ قِبْلَةٌ وَلَا بَعْدَ فِي الْكَعْبَةُ أَحَدٌ، کہ نہ ان سے پہلے اور نہ ہی ان کے بعد کوئی بھی کعبہ میں پیدا ہوا۔ لیکن اس پر امام حاکم فرماتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ اس آخری بات میں کہ مصعب کو وہم ہو گیا تھا، کہ اس لیے کہ یہ بات تواتر سے ثابت ہے کہ فاطمہ بنت اسد نے حضرت علی علیہ السلام کو بیت اللہ کے اندر جنم دیا۔ اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی لکھتے ہیں کہ واعظ مناقب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ لکھتے ہیں کہ یہ بات دعویٰ بلا دلیل کی قبیل سے ہے، اس لیے کہ کتب احادیث یا کتب رجال میں حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ کسی بھی شخص کی بیت اللہ میں پیدائش ہونے کا ذکر موجود نہیں، چہ جائے کہ اس بارے میں روایات یا آثار و اخبار تواتر تک پہنچی ہوئی ہوں۔ حد تواتر تک پہنچ جانے والی روایات کو نہ تو امام حاکم نے ذکر کیا اور نہ ہی کسی اور کتاب میں وہ ملتی ہیں۔ رہ گئی قائلین کی بات، تو وہ محض انہی قائلین کی بات ہے جو بلا کسی سند کے ذکر کی گئی ہے۔ نیز قائلین میں سے تقریباً سب نے امام حاکم کے قول کو بنیاد بناتے ہوئے اس بات کا ذکر کیا ہے
جبکہ علامہ سیوطی اور علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ نے بالتصریح ان حضرات کی تردید فرمائی ہے، اور علامہ نووی نے بھی امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ کے قول کو ضعیف قرار دیا ہے۔ اس کے علاوہ علماء اہل سنت کی بھی بے شمار اس حوالے سے تحقیق ہیں۔ آج کی اس خصوصی ویڈیو میں حضرت علی شیر خدا کے حوالے سے اور آپ کی پیدائش کا یہ واقعہ آپ تک پہنچانا ہمارا مقصد تھا۔ دعا ہے کہ پروردگار عالم اس واقعہ کی مناسبت سے ہمارے حال پر کرم فرمائے۔ جلد ہی نئی ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔